पगड़ी बांध रखी थी जी और पगड़ी के किनारे पर सजदा कर दिया। क्या कर दिया? सजदा कर दिया। के किनारे पर जो पगड़ी बांध रखी थी, यहाँ जो उसका पगड़ी का एक बल होता है उस पर सजदा कर दिया जी तो भी नमाज हो जाएगी। जी ओ अला फजले सोबही, जी या तुम्हारे जो है चादर थी उसका बचा हुआ हिस्सा था, जी या तेरे बालों कुर्ता के लंबे से उनका कुछ हिस्सा था, फिर उनका उसका लंबा हिस्सा था कुछ। जी कपड़े के बचे हुए फाजल सोब ही या कपड़े के बचे हुए हिस्से पर अगर सजदा कर लिया तो भी जायज है। अब ये बात तो खत्म होगी। अब एक और बात बताते हैं। जी जब जो है तो सजदा करेगा तो युबदी ज़बैह, ये दोनों अपने पसलियों को खूब ऐसे ऐसे करके, ये ऐसे करके नहीं करेगा, ऐसे जी जाहिर करेगा अपने दोनों पहलुओं को, जी ज़बैह अपने पहलुओं को। वयुजाफी बतनहु, और पेट को भी चपेट कर नहीं रखेगा, बिल्कुल यूं करके नहीं, पेट को भी ऐसे ऐसे रखकर सजदा करेगा। जी जी पेट को जमीन पर नहीं जो है चस्पा कर देगा। जी वयुजाफी बतनहु, जी दूर रखेगा अपने पेट को, हन फखदे है अपनी दोनों रानों से। जी वयुफज्जो असाबे रिजलैहि नावल क़िबलत, और मुतवज्जे करेगा अपने पाँव की उंगलियों को किबले की तरफ करेगा, किबले की तरफ अपने पाँव की उंगलियों को सजदा के वक्त कोशिश करेगा रखने की। जी और सजदे में ये तस्बीह पढ़ेगा वयक़ूलु फी सुजूदी, जी अपने सजदे में ये तस्बीह पढ़ेगा सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला 3 बार। जी तस्बीहें तो और भी हैं सजदे की, जी लेकिन आम तौर पर यह आसानी के लिए रखी गई है। जी सुबहान रब्बियल आला वहाब वगैरह कई तस्बीहात हैं। जी वज़ालिका अदना हो, ये 3 मरतबा बिल्कुल कम से कम है, वरना ज्यादा कहना चाहिए। जी ये तो बिल्कुल ही छोटी सी बात अदना से है। जैसे अदना ये है कि तुमको जो है इतनी रोटी खा लेनी है बस, जी समझे नहीं? जी दरमियाना ये है 1 रोटी खा लो, उससे ज्यादा तो 2-2 3-3 भी चल जाती है। जी अदना जो है ये 3 मरतबा तस्बीह है। जी सुम्मा यरफ़अु राअसहु, फिर उठाएगा अपने सर को, सजदे से सर को ऊपर उठा देगा और बैठ जाएगा सीधा। जी और युकब्बिर और तकबीर कहेगा, तकबीर कहेगा जी और तकबीर के कहकर बैठ जाएगा। बेइज्जत मानना जालिसन, जी आराम से बैठ जाएगा, इत्मीनान से बैठ जाएगा। बैठकर इत्मीनान से फिर तकबीर कहेगा दूसरी, जी कब्बरा दूसरी तकबीर कहेगा, जी पास आ जाता और सजदा करेगा। अब सजदा कैसे करेगा? फैज़त मन्ना साजिदा, इत्मीनान से जब सजदा हो जाए, सर टिका कर जमीन पर, जी और वो 3 तस्बीहें खूब पढ़ ली, जी तो अब जो फिर तकबर तकबीर के, अब उठते वक्त दूसरी रकात की तरफ उठते वक्त भी, अब दूसरी रकात को ये खड़ा होने वाला है, जी तो अल्लाह अकबर करते हुए ऊपर को चला जाएगा। जी तकबीर कहेगा, वस्तवा कायमन अला सुदूर कदमे है, अपने पाँव के कोचों पर सीधा खड़ा हो जाएगा। सदूर कदमे, पाँव कदम के अगले हिस्सों पर जी सीधा खड़ा हो जाएगा। वला यक़दो,
اور بیٹھے گا نہیں، یعنی جو ہے تو چونکہ ایک سجدہ استراحت حدیث میں آتا ہے. جی سجدہ استراحت یہ ہے کہ آپ نے سجدہ کیا، جی سجدہ کر کے اوپر ہو جائے گا، تھوڑا سے بیٹھ کر پھر اوپر جاتے ہیں. سمجھے نہیں؟ کیونکہ حدیث میں ہے اور بہت سے ائمہ کا مسلک ہے، تو یہ کہتے ہیں نہیں. حنفیہ کا مسلک یہ ہے کہ سیدھا کھڑا ہو جائے، بیٹھنا نہیں ہے. سجدے کے بعد تھوڑی دیر کے لیے ذرا سے بیٹھ کر اٹھنا ایسا نہیں ہے. وَلَا يَعْتَمِدُ بِيَدَيْهِ عَلَى الْأَرْضِ، اور ہاتھوں کو دونوں کو ٹیک کر اوپر کھڑا نہیں ہونا ہے. جی ہاتھوں دونوں کو اعتماد نہ کرے زمین پر، یعنی دونوں کو ٹیک کر ہاتھوں کو جی نہ کھڑا ہوا. یا فالو پھر رکعت ثانیہ جیسے اس رکعت میں کی ہے، دوسری رکعت میں بھی یہی سب کام کرے گا. جی مثل مالا فعلا فی رکعت الاولیٰ، پھر اولا جیسے پہلی رکعت میں کیا ایسے ہی دوسری رکعت میں بھی کرے گا. جی مگر کچھ فرق ہے. کیا ہے فرق ہے؟ الا انہ لا یستفتح، اب جو ہے تو نماز استفتاح نہیں کرے گا، یعنی جو ہے تو تکبیر تحریمہ سبحانک اللہ جی وغیرہ وہ چیزیں نہیں پڑھے گا، جی اور نہ اعوذ باللہ پڑھے گا، بسم اللہ پڑھے گا بس. جی اب دوسری رکعت بسم اللہ سے شروع ہو جائے گی. پہلی جو تکبیر تحریمہ وغیرہ وہ ہو گیا پہلی رکعت میں. جی ولا یرفع یدیہ، جی اب حنفیہ کے ہاں چونکہ رفع یدین نہیں ہے، حدیثوں میں ہے، حنفیہ کے پاس بھی رہتی ہے، حدیثیں ضعیف ہیں، لیکن بہرحال حنفیہ کا مسلک یہ ہے کہ رفع یدین نہیں ہے، صرف شروع کی پہلی تکبیر میں رفع یدین ہے. جب آپ نماز شروع کرتے ہیں جی اس وقت جو ہے تو رفع یدین ہے بس. پھر اس کے بعد رکوع کو جاتے وقت رفع یدین حنفیہ کے نہیں ہے. جی رکوع سے اٹھتے وقت رفع یدین ہی ہے. جی سجدے میں سے اٹھ کر اوپر دوسری رکعت میں جائیں گے، اس میں رفع یدین نہیں. جی پھر رکوع میں جائیں گے، اس میں رفع یدین نہیں ہے حنفیہ کے. لا یرفع یدیہ، اپنے دونوں ہاتھوں کو نہیں اٹھائیں گے، الا فی تکبیرۃ الاولیٰ، مگر پہلی تکبیر میں. فاذا رفع راسہ من السجدۃ الثانیۃ، اور جب اپنے سر کو اٹھائے گا دوسرے سجدے سے، جی پھر رکعت ثانیۃ، دوسری رکعت میں ہوگی آپ کی 2 رکعتیں پوری. جی افتراشا، فرش بنائے گا، جی بچھائے گا. کس چیز کو بچھائے گا؟ سر کو تیرے کو، ٹوپی کو کتاب کہاں تھے؟ ہاں، کس چیز کو بچھائے گا؟ رجلہ الیسریٰ، سمجھے نہیں؟ بات ہے. بایاں پاؤں کو بچھا کر دایاں پاؤں کو کھڑا کر کے بایاں پاؤں کو بچھا کر اس بایاں پاؤں کے اوپر بیٹھ جائے گا. جی جی کیا کرے گا؟ اوپر بایاں پاؤں کے اوپر بیٹھ جائے گا. سمجھے؟ تاکہ سے مجھے اچھی طرح سمجھ میں آ جائے. جی فجلس علیہ ونصب الیمنی نصبا، اور دایاں پاؤں کو کھڑا رکھے گا، الا یہ کہ کوئی عذر ہو. جی دایاں پاؤں کو کیا رکھنا ہے؟ کھڑا رکھنا ہے. پاؤں کو کھڑا رکھنا ہے. ووجہ اصابعہ، اور جو ہے تو اپنی انگلیاں قبلے کی طرف رکھے گا، پاؤں کی انگلیاں قبلے کی طرف رکھے گا، جی اور ہاتھ کی انگلیاں بھی قبلے کی طرف اس طرح رکھے گا. جی یہ نہیں
انگلیاں بھی ہے، انگلیاں تیری بھی سجدہ کر، یہ بھی کہتی ہے میں سجدہ، یہ بھی کہتی ہے میں سجدہ کرتا ہوں، یہ رگیں ان کی، یہ رگیں خون کی، یہ بھی کہتا میں سجدہ کرتا ہوں، جی جی یہ ناک بھی کہتا میں سجدہ کرتا ہوں، یہ تیرے کان بھی کہتے ہیں مجھے سجدہ کرنے دے، تیری داڑھی بھی کہتی ہے جس کی داڑھی ہوئے گی نہیں اس کا سجدہ کیا کرے گا، سمجھے نہیں؟ ہر چیز سجدہ کرتی ہے، کیا کرتی ہے؟ سجدہ کرتا ہوں ہر چیز سجدہ کرتی ہے۔ وَوَجَّهَ أَصَابِعَهُ نَحْوَ الْقِبْلَةِ وَوَضَعَ يَدَيْهِ عَلَىٰ فَخِذَيْهِ، اور دونوں ہاتھ رکھے گا اوپر جو ہے اپنی ران کے، وَيَبْسُطُ أَصَابِعَهُ، انگلیاں جو ہے تو پھیلا دے گا ایسے، ثُمَّ يَتَشَهَّدُ، پھر تشاہد پڑے گا، کیا کرے گا؟ تشہد پڑے گا تشاہد پڑے گا، جی التحیات للہ والصلوات، پوری تشاہد پڑے گا، اشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ تک، جی سمجھے نہیں؟ جی کس طرح کہے گا؟ تحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام السلام علیک علیکم ایھا ایھا النبی النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان اللہ الہ الا اللہ واشہد واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ حنفیہ کے نزدیک اتنا ہی پڑھنا ہے بس، دو رکعتوں میں۔ شوافے کے ہاں اگر درود نہیں پڑے گا سجدہ ثابت ہے، حنفیہ کے ہاں درود پڑے گا سجدہ ثابت، حنفیہ بڑے درود کے آئے، حنفیہ کہتے ہیں درود پڑا سجدہ ثابت کرنا پڑے گا، پتہ چلا تمہیں؟ ہاں حنفیہ کے ہاں جو ہے، شوافے کے ہاں درود نہیں پڑے گا تو سجدہ ثابت ہے، حنفیہ کے ہاں اس سے آگے درود پڑھ دیا، اللہم اتنا ہی کہہ دیا تو سجدہ ثابت، دوسری رکعت میں چاروں کا التحیات میں 4 رکعت جی 4 رکعت یا 3 رکعت، جی بات آ گئی ہے سمجھ؟ جی اس میں سجدہ نہیں کرے گا سجدہ ثابت لازم آ جائے گا، یہ مسئلہ یاد رکھو۔ جی السلام علیکم۔ کون ہے؟ ہاں بھائی عبداللطیف، کیا حال ہے؟ میری خیریت ایسا ہی ہے، کبھی بخار کبھی نزلہ، بس یہ ٹھیک ہے، فرمائیے عبداللطیف بھائی۔ ہاں ہاں کتنا ٹائم باقی ہے؟ ہاں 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 میری سمجھ میں نہیں آئی بات، میری بات ابھی سمجھ میں نہیں آئی آپ کی۔ ہاں ہاں 40 دن ہو گئے، 40 دن ہو گئے۔ ہاں فرمائیے جی، فرمائیے رائی صاحب۔ ٹھیک اچھا وہ کوئی بات نہیں ہے، خون آنے سے کچھ نہیں، اب لونگ اور نہیں کھانا بس نہ۔
बात ताकत की दवाई खाना अच्छी तरह कोई नहीं, खून है आता है, ये कोई मसला नहीं। हाँ बिल्कुल अस्सलाम वालेकुम। अरे लोगों को जबरदस्ती बच्चे पैदा यहाँ बैठ कर जो है ना कहाँ महाराष्ट्र से है, महाराष्ट्र से और दूर दूर बच्चे पैदा करने पड़ते, तू यहाँ पर तो घर में नहीं पैदा कर सकेगा। तो कहते हैं कि भाई देखो, अगर दुरूद शरीफ किसी ने अताहियात खत्म करके जी अब तो हूँ व रसूल हूँ खत्म हो गया, जी इससे आगे हनफिया के नज़दीक कुछ नहीं पढ़ना दुरूद वगैरह। जी इमाम शाफी के यहाँ इतना पढ़ना है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाला आले मोहम्मद। जी इतना नहीं पढ़ोगे तो सजदा सवा लाज़िम हो जाएगा। जी वला यजीद अला हाज़ा, इस पर जैसे नहीं की जाएगी। वह फिर क़ादतुल ऊला, ये पहले कायदे का मसला है। पहला कायदा हो गया ना, जी जी पहला कायदा हो गया, अब क्या करना है? जी लड़के हो गया ना, नाम सबको कह दो हो गया। जी वयकरा फिर रकातुल उखरयैन, जी अब तीसरी रकात शुरू होगी। जी जब 4 रकाती नमाज है जी उस वक्त तीसरी रकात शुरू होगी तो पढ़ेगा दोनों में सूरह फातिहा। क्या पढ़ेगा? सूरह फातिहा। सूरह फातिहा पढ़ेगा, बिस्मिल्लाह के साथ सूरह फातिहा पढ़ेगा। जी अब हो गई रकात 4 पूरी, फजा जरस फिल आखिर सलात। अब आखिरी कादा है, जी जब आखिरी कायदे में जान जाता बैठेगा जैसे बैठा था पहले कायदे, वहाँ ऊपर जैसे बैठा था ऐसे यहाँ पे वैसे ही बैठेगा। जी और तशाहुद पढ़ेगा, ताहियात पढ़ेगा। ताहियात जब खत्म हो जाएगी अब तो हुआ रसूल, उस वक्त पढ़ेगा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम, ये दुरूद पढ़ेगा। जब ये दुरूद खत्म कर दिया, हुजूर सल्लल्लाहु पर दुरूद खत्म कर दिया, जी अब तो दुआ मांग सकता है जो तेरा जी चाहे। 200 दुआएं मांग ले तुझे खिले। जी इमाम हो तो वो छोटी दुआ पढ़ेगा, इमाम ना हो तो अपनी दुआ पढ़े, ये जितनी दुआएं मांग। ये नहीं बात रब्बे जाल नहीं पड़ गया खत्म, यार रब्बे निज़ाम तो बस हो गया खत्म। जी ऐसा काम मत करो, जी बल्कि उसके बाद क्या बात आप माशा, जो चाहे दुआएं मांगे, जी ऐसी दुआएं जो कुरान के अल्फाज के मुशाबे हो, जी हुजूर की हदीस की दुआएं, जी और वल अदियतुल मासूरा जो सहाबा किराम से दुआएं मज़कूर हैं। जी ऐसी दुआ ना मांगे जैसे लोग आपस में मांगते, पानी दे, रोटी दे, दाल दे, चाटा दे। जी अल्लाह मुझे रोटी दे दे, अल्लाह मुझे पानी दे दे, जी अल्लाह मेरी ज़मीन को बिकवा दे, अल्लाह मेरी बिल्डिंग बनवा दे। जी ये लड़का कहता है अल्लाह मेरी शादी करवा दे, अर्रिया का, जी समझे नहीं? जी ऐसी दुआ नहीं मांगी। जी वला यदु बिमा यशफा करम अल्लाह से। आज अगर तेरी अर्रिया ने आज अगर सीट होकर निकल गई, मैं अर्रिया को आज मानूँ, आज वहाँ सीट का इलेक्शन हो गया, आज बस कल या परसों उसका रिजल्ट है। जी अब तेरी आजमाइश होगी, अगर अर्रिया में सीट, अगर ये जीत गया वहाँ, जी तो इस लड़के को मिठाई खिलाऊंगा जी और तुम सबको कुछ नहीं। जी इसलिए यूपी वालों को तो कुछ मिलेगा नहीं, इसलिए यूपी वाले ये नहीं कश्मीरी बड़ी है। कश्मीरी बड़ी कश्मीरियों को तो बेचारों को भी बात नहीं। वला यदु बिमा यशबा कलाम अन्नास, जो लोगों के कलाम के मुशाबे। जी सुन्नो जो युसल्लिमु अन यमीनी, फिर सलाम फेरेगा दाएं तरफ। जी इसकी तरफ दादा क्या कहेगा? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी वो कोई औरत थी ना, जी
اس کے خامن کا نام تھا رحمت اللہ. جی اب اس کو گئی تو اس نے جا کر جو ہے تو نماز پڑھنے لگی تو پھر نماز پڑھتی تھی کہتی السلام علیکم خالد کے السلام علیکم خالد کے. کسی نے پوچھا کیا کرتی ہے؟ یار رحمت اللہ میرا خامند ہے تو میں اور اس کا نام تھوڑی لوں. تم یہ نہیں، ایسا نہیں ہے بھائی، بلکہ سیدھا کہے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سلامتی ہو تم پر اے فرشتوں اور انسانوں. سلامتی ہو تم پر اے فرشتوں اور انسانوں. تیری دائیں طرف فرشتے کھڑے، تیری بائیں طرف جن کھڑے. جی سمجھے؟ جی تمہاری دائیں طرف، اسی لیے دائیں صف میں امام پہ کھڑا ہونا چاہیے، اس لیے کہ دائیں طرف امام پہ جو ہے جنات کی صف نہیں رکھتی. جی بائیں طرف جنات کی صف، جنات میں نماز پڑھو. جی دائیں طرف فرشتوں کی جماعت پڑھو. جی یہ جی اس لیے دائیں طرف جو ہے امام نیت کرے گا، مقتدی بھی نیت کرے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دائیں طرف کے مقتدیوں کو اور فرشتوں کو، بائیں طرف کے مقتدیوں کو اور جی جنوں کو. جی اب ہمارا سائیں صاحب ہے، جی وہ ہمارے قاری علی کو پکڑ کر لے جاتا ہے کبھی، وہ پتہ نہیں جنگل میں جا کر جو ہے اکیلا ہوتا ہے، جی کہتا ہے کا نماز جنازہ کے دیکھو جن ہے جن کو تو کیا نماز جنازہ پڑھنے کے لیے جائے پڑھا دے نماز. جی بھائی بات سنو. جی پڑھا سکتے ہیں ہیں؟ زندگی بڑھا سکتے ہیں جی، ہیں؟ زندگی بڑھا سکتے ہیں، اور کیا ہے؟ نہیں پڑھانی ہے. پڑھا سکتے ہیں زندگی پھر اسی لیے تو وہ بیچارے ہمارے ساتھ اچھا معاملہ رکھتے ہیں، جی اور جو ان کو ستاتے ہیں ان کو بھی وہ بھی کچھ ہوتا ہے. جی جی ان کو ستانا وتانا نہیں ہے. کبھی بھی بیچارے ان کو بول سکتا ہے تو تمہارے ساتھ وہ پڑھ رہے ہیں. آپ نہیں پڑھائی، آپ نہیں پڑھائی تھی، ہیں؟ آپ بھی پڑھاتے تھے. نہیں ہو سکتا ہے تمہارے ساتھ پڑھتے ہوں، دیکھ لینا ان کو ستانا نہیں. جی جب سلام پورا ہو جائے گا یسلم عن یسار کا بائیں طرف بھی ایسے سلام ہے. جی وَيَجْهَرُ بِالْقِرَاءَةِ فِي الْفَجْرِ. فجر کی نماز میں قرات جہر پڑے گا. کیا پڑے گا؟ جہر. بس یہ جہر قرات کل یہاں تک ہی بات ہوگی. جی